اندھیرا کے شعلے. ایک شخصی بہن فوت ہو گئی, جب اسے دفن کر کے لوٹا تو یاد آیا کہ رقم کی تھیلی قبر میں گر گئی ہے. لہذا تھیلی نکالنے کے لیے اپنی بہن کی قبر پر آ کر اس نے قبر کھودی. کیا دیکھتا ہے کہ بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں. اس نے قبر پر مٹی ڈالی اور غمگین روتا ہوا ماں کے پاس آیا اور پوچھا, امی جان میری بہن کے اعمال کیسے تھے؟ وہ بولی, بیٹا کیوں پوچھتے ہو؟ عرض کی, میں نے اپنی بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑکتے دیکھے ہیں. یہ سن کر ماں بھی رونے لگی اور کہا, افسوس تیری بہن نماز میں سستی کیا کرتی تھی اور وقت گزار کر نماز پڑھا کرتی تھی, یعنی جان بوجھ کر نماز قضا کر کے پڑھتی تھی. تو جو لوگ نماز میں سستی کرتے ہیں اور دیر سے نماز پڑھتے ہیں قضا کر کے, ان کو توبہ کرنی چاہیے. جب نماز قضا کر کے پڑھنے کا یہ وبال ہے تو جو نماز پڑھتے ہی نہیں نہ جانے ان کا کیا انجام ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پابندی سے پانچوں وقت نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. مدنی چینل, دیکھتے رہیے.